faci paga, cum faci ea cu schiz. Me fărșe azahu, me fărșe azahu, me mărzie mabud se, me mărzie mabud se, dunia me bichahu. Lăbhai gran qadr-e Muhammad se mila hu Tegh-e Asadullah ke saaye mein pala hu Main zakhm-e dil-e Fatima Zahra ki dawa hu Maqsad meri takhleeq ka मैं फर्शे अज़ा हूँ कहने को तो बस फर्शे अज़ा हूँ पूछो ये मोहम्मद से कि मैं कौन हूँ क्या हूँ असबाब भी मजलिस का हूँ मजलिस का सिला हूँ हर फर्द की शिरकत का مشاہد بخدا ہوں دیتا ہوں غذا روح کو میں اور بدن کو خوشبو میں بسا دیتا ہوں مومن کے کفن کو میں فرش عزا ہوں اور دیکھیں ممبر سے جو بیان ہوتا اس کی کہ مجھ سے کوئی آیات کی تفسیر تو پوچھے کیا خواب خلیلی کی ہے تعبیر تو پوچھے ملتی ہے کہاں خلد کی جاگیر تو پوچھے کیا ہوتی ہے ہر جیسوں کی تقدیر تو پوچھے دو گام عقیدت سے اٹھاؤ میری جانب سینے سے لگا لے تمہیں بڑھ کر رب طالب میں فرش عزا ہوں او پیغام حسین ابن علی کام ہے میرا آخری بند پیش کروں اس کے بعد مقتی کا بند پیغام حسین ابن علی کام ہے میرا زینب کی ہوں ایجاد یہ انعام ہے میرا عصمت کے گھرانوں میں بڑا نام ہے میرا مل جاؤں گا کوثر سے یہ اکرام ہے میرا دولت سے ملوں گا نہ خزانوں سے ملوں گا محراب ولایت کی اذانوں سے ملوں گا میں فرش عزا ہوں اور آخری بند اے مستی کا پیش کر رہا ہوں کہ زہرا کی دعاؤں کا طلبگار تو نکلا مجلس کے لیے گھر سے عزادار تو نکلا تابوت و علم کو پہ دیدار تو نکلا اور اس دور میں میرا بھی طرفدار تو نکلا معلوم ہے ترتا سو قلم کا جو ہدف ہے اشعار لکھے مجھ پہ یہ آصف کا شرف ہے میں فرش عزا ہوں صلوات کریے